ناظرین سندھ کے بین شہروں کے حالات میں بھی ایکتا کے حوالے سے تقریب کوٹھائن جو سلسلہ جاری ہے ان حوالے سے ویڈیو لنک تے موجود ہے حالات میں الطاف میمن جی الطاف جی بالکل وری ویڑا وسندا خوشحال تھی سندھ کے سرہٹ کاوش کچن پارا اعلان ایکتا ڈی جا جشن جے کے ہیں پوری سندھ میں جاری ہیں سمورا شہر واہن وستو جے کے ہیں اوہے ثقافتی رنگن سے جرکی ہے مرکی رہے ہیں اسا ہن وقت حالا شہر میں موجود آئے ہوں جتے تار صوبہ وڑے انگ میں جے کے مختلف فکر سے تعلق رکھنا مانو آئیں اوہے ثقافتی ویس اوڈے جے کے ہن وقت کاوش کچین جے آفیس آدھو گد تھی رہے ہیں مختلف علاقن میں ریلی ہوتے اچھی رہے ہیں جے کے گد تھی رہے ہیں ان کا پوہی ریلی جے کا ہے شہر جے مختلف علاقن جو گشت کندے بابے نو وٹ پہنچندی جتے جے کو آئے سو صوفیانو راگ پیش کے ہوندو جے کھاپو سندھ جے روحانی رہبر شاہ عبدالتی بھٹائی جی درگاہ تے سندھ جے سلامتی ہیں خوشحالی لائے دعا گھری ویندی عید جا جشن آئین تاں ڈسو پیا ہزارن جے تعداد میں جے کے معصوم بال آئین نوجوان آئین پوڑا پکا آئین ویس اوڈے جے کے ثقافتی ویس اوڈے روڈن رستن دے جھمریوں ہن دے نظر اچن پیا وڈے پیمانے تے جوش و خروش نظر اچی رہیو آئے سندھ امر سان سندھ دھرتی سان جے کو آئے محبت جا انوکھا اظہار ہتے نظر اچی رہیا آئین معصوم بال جے کے انہن جے چہرن تے جے کے مرکو آئین سندھ واسن جے چہرن تے جے کے مرکو آئین اوہے ڈسن وٹ آئین ہی حالا شہر جا منظر آئین بھچائی جے نگر جے کو بھڈکری میں جے کا ہے سندھ سلامتی خوشحالی لائے اج دعا گھری ویندی ای ویڑا وسدا جے کے سندھ جا سندھ خوشحال تھیندی انشاءاللہ سندھ ضرور خوشحال تھیندی ای جشن جے کو ہے عید جو سما ہے ہزار دی تعداد میں مانو جے کے ہیں قافلن دی صورت میں ہتے پہنچی رہے ہیں بٹائی جے درگاہ تے پہنچی رہے ہیں ضلع جے مختلف شہرن میں جے کو ہے ثقافتی عید جے کا ہے وہ قومی عید جے بھرپور نمونے سا ملائی بھی ونجے جی